अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, आज 9 मुहर्रम उल हराम और इसी के हवाले से हमारा स्पेशल शो। ये वाक़या हर साल जब इस पे हम रिफ़्लेक्ट करते हैं, इसके बारे में सोचते हैं, जब हमारा दिल गम में डूब जाता है अहले बैत की, अहले बैत अतहार की तकालीफ़ को और उस तकलीफ़ को समझते हुए, इन वाक़यात को देखते हुए, तो इससे हमें एक नया अज़्म मिलता है। हर साल जब अल्लाह ताला हमें रमज़ान का तोहफ़ा देखते हैं तो हमें एहसास होता है कि भूख और प्यास को अल्लाह की रज़ा के लिए कैसे बर्दाश्त करना है, लेकिन उसी दिनों की प्यास के साथ और अल्लाह ताला की और इस दीन की बका के लिए अपनी जानों का नजराना देना एक ऐसी दास्तान है, एक ऐसी कुर्बानी है जिसका हमें कोई सानी नहीं मिलता। और यकीनन ये एक हर मुसलमान के लिए, हर मोमिन के लिए ये एक ऐसा सबक है जिसके बारे में बड़े बुज़ुर्ग अक्सर कहते हैं कि ये गम हमारे साथ ताहयात रहेगा, लेकिन ये वो गम है जो हमें सबक देता है। और अब अगर बुज़ुर्गों की दुआओं की तरफ देखें तो वो अक्सर कहते हैं कि मौला कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन के। तो यकीनन ये दिन अल्लाह ताला हमें एक मौका देते हैं कि हम अपने हालात पे और इस मौजूदा दौर हाज़िर में जहाँ हक़ और बातें रोज़ आमने सामने होता है, हमारा अज़्म दोबारा से ज़िंदा हो, हमें पता हो कि हक़ क्या है और हक़ के पीछे डट जाना क्या है। और जब भी आपके जहन में कोई मुग़ालता हो तो कहा जाता है डट जाना इमाम हुसैन के इनकार की तरह, जहाँ कोई प्रेशर, जहाँ कोई दुनियावी लालच आपको टस से मस ना कर सके, और आपको पता हो कि आपकी एलिजियंस अगर है तो सिर्फ़ अल्लाह ताला और उसके रसूल के साथ है। आइए सबसे पहले प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं बर सग़ीर की एक ख़ास रिवायत को देखते हुए। जिस तरह के हम देखते हैं कि यौम आशूर ये तमाम अशरे में मुख्तलिफ़ मजालिस का एहतमाम किया जाता है, मसाइब और वाक़यात करबला को बयान किया जाता है, तारीख़ के उन दरीचों को जो बड़े दर्दनाक हैं हमारे सामने रखा जाता है। इसी तरह ये एहसास रखते हुए कि जब प्यास लगती है तो कैसा महसूस होता है, वो तड़प क्या होती है, इमाम हुसैन के नाम पे सबीलें लगाई जाती हैं। इस सबील की आपको एक बड़ी ही रिच तारीख़ बर सग़ीर में नज़र आती है, पूरी मुस्लिम उम्मा में नज़र आती है। इसके हवाले से हमने तैयार की है ये रिपोर्ट। इससे आज के प्रोग्राम का शुरुआत करते हैं और उसके बाद मुख्तलिफ़ मौज़ूआत को आपके सामने लेके आएंगे, जिसमें यकीनन ये शामिल है कि लाहौर में जो मरकज़ी जुलूस निकल रहा है उसका रूट क्या है, किन चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। फ़र्स्ट लेट्स टेक अ लुक एट दिस रिपोर्ट एंड टेक आवर प्रोग्राम फॉरवर्ड। पाको हिंद में हसूल सवाब की खातिर सरे राह पानी पिलाने या पीने के पानी का इंतज़ाम कर देने का रवाज है। हमारे मुल्क में माह मुहर्रम में ख़ास तौर पर सबील एक ऐसा इंतज़ाम है जिसके ज़रिए पानी, शरबत या दूध लोगों में तकसीम किया जाता है और लोगों में इसार, भाईचारा और मोहब्बत के जज्बात को फ़रोग़ दिया जाता है। माह मुहर्रम के इस ख़ुसूसी एहतमाम का मकसद हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और उनके साथियों की दीन इस्लाम के लिए कुर्बानियों को याद करना और लोगों को इनके पैगाम से आगाह करना है। आप देख रहे हैं हमारा 9 मुहर्रम स्पेशल, और ख़ास तौर पे आज ज़रा बात करेंगे कि जो लाहौर से मरकज़ी जुलूस बरामद होगा 10 मुहर्रम का, उसके रूट्स क्या हैं और वहाँ पे इस वक्त क्या तैयारियाँ की गई हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे साथी रियाज़ अहमद साहब जो कि खैमा सादात के पास मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि इस वक्त शहर लाहौर में क्या तैयारी की गई है मरकज़ी जुलूस की। अस्सलाम वालेकुम रियाज़। जी वालेकुम अस्सलाम। रियाज़ साहब, हमें अपडेट कीजिए कि इस वक्त लाहौर में मरकज़ी जुलूस आशूरे की क्या तैयारियां हैं। और हम कुछ दिनों से सुन रहे थे कि शायद पंजाब हुकूमत ने ये फ़ैसला किया था या ये तजवीज़ पेश की थी कि तमाम सोशल मीडिया को बंद किया जाएगा आशूर के अयाम में, और हमने देखा कि यानी जो शुरू के अयाम है इसमें तो नहीं बंद किया गया, लेकिन क्या ऐसी कोई तैयारी 9 और 10 मुहर्रम के लिए की गई है? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त खैमा सादात के बाहर मौजूद हूँ और 9वीं मुहर्रम का जो मरकज़ी जुलूस है वो पांडू स्ट्रीट से जो है वो बरामद हो चुका है। और 9वीं मुहर्रम का जुलूस जो है उसमें जुलूस के जो हैं वो अज़ादार भी हैं और नोखा खना भी जो नोखा ख्वानी कर रहे हैं वहाँ वो भी साथ साथ मौजूद हैं। लोगों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो इस जुलूस के साथ है। जुलूस कुछ देर में नूरी बिल्डिंग चौक में पहुँचेगा, वहाँ पर जो है वो नमाज ज़ोहरैन अदा की जाएगी। उसके बाद ये जुलूस जो है वो इस्लामपुरा चौक पहुँचेगा, इस्लामपुरा चौक से होता हुआ नीलीबार चौक से होता हुआ ये चिश्ती हाई स्कूल के सामने पहुँचेगा, फिर वहाँ से सिविल सेक्रेटेरिएट चौक में जाएगा और वहाँ से होता हुआ ये सीधा IG ऑफिस के सामने जो चौक है वहाँ पहुँचेगा। फिर वहाँ से ये पुरानी अनारकली चौक जाएगा, पुरानी अनारकली चौक से होता हुआ नाबा रोड आएगा, नाबा रोड से होता हुआ फिर जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ ये मौज दरिया रोड है, इस रोड पर वो यहाँ से इस तरफ आएंगे
और रात को तकरीबन 8:30 बजे और 9 बजे के दरमियान ये जुलूस यहाँ पर पहुँचेगा और यहाँ पर फिर मजलिस अज़ा होगी। रात 12 बजे मजलिस अज़ा यहाँ पर ख़त्म होगी और फिर इसी तरह ये जुलूस जो है यहाँ से वापस पांडू स्टेडियम पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। जहां तक सिक्योरिटी के मामलात हैं तो इस जुलूस पर 2000 से ज़ायद पुलिस एहलकार सिविल कपड़ों में और यूनिफॉर्म में मौजूद होंगे और जो 3 लेयर सिक्योरिटी जो पुलिस ने मुतारफ़ करवाई है वो 3 लेयर सिक्योरिटी के साथ उसका हिस्सा होंगे। किसी को भी जुलूस में साइडों से या पीछे से दाखिल होने की इजाज़त नहीं होगी। इस जुलूस से जो भी शख्स दाखिल होगा वो सामने से होगा। वो जो जुलूस के मुंतज़मीन हैं उनके रज़ाकार वहाँ पर मौजूद होंगे, पहले वो तलाशी लेंगे, फिर उसके बाद पुलिस एहलकार जो 3 लेयर सिक्योरिटी है, 3 दर्जाती सिक्योरिटी है, वहाँ से वो 3 मुख्तलिफ जगहों से बाकायदा तौर पर चेक होगा। वॉक थ्रू गेट्स लगे हुए हैं, मेटल डिटेक्टर से चेक होगा। उसके बाद फिर जुलूस में शामिल होने दिया जाएगा। जुलूस के रास्ते में आने वाली जो मुल्हिका सड़कें हैं वहाँ पर उनको खारदार तारें लगाकर बंद कर दिया गया है। जब ये यहाँ पर 9-9:30 बजे जुलूस यहाँ पर पहुँचेगा, उसके बाद जो 9वीं और 10वीं मुहर्रम का जो मरकजी जुलूस है वो निसार हवेली से रात तकरीबन 10 बजे बरामद होगा, जो रात भर अंदरून शहर में रहेगा और फिर अपने मुकर्रर करदा रास्तों से होता हुआ 10वीं मुहर्रम को यानी कल जो है वो नमाज इशा से पहले वो करबला गामे शाह पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। बिल्कुल सही। रियाज साहब, मुझे ये बताइएगा कि मुतबादिल रास्ते कौन से तजवीज़ करेंगे आप उन तमाम लोगों को जिन्होंने अपनी मंजिलों पर पहुंचना है? ये जुलूस क्योंकि इस वक्त रवा दवा है तो उनके लिए क्या मुतबादिल रास्ते हैं? कुछ ट्रैफिक अपडेट्स के हवाले से भी हमें बताइएगा। जी बिल्कुल, जो इस्लामपुरा की तरफ से चूँकि ये जुलूस आ रहा है तो वहाँ पर जो लोग वहाँ जा रहे थे उनके लिए मुतबादिल रास्ता जो है वो रखा गया है। यहाँ पर दयाल सिंह रोड रखा गया है। दयाल सिंह रोड से वो होते हुए इस्लामपुरा में दाखिल होंगे और दूसरी तरफ एमयू कॉलेज रोड है जो सांदा रोड है, वहाँ से वो लोग जाएंगे और वहाँ जो है वो इस्लामपुरा में दाखिल होंगे। लेकिन जो स्टेडियम की तरफ आने वाले लोग हैं उनके लिए फिर वो मार रोड है और इसके अलावा जेल रोड है, ये मुतबादिल रास्ते रखे गए हैं ताकि वो सिविल सेक्रेटेरिएट की तरफ आ सकें। जो दाता दरबार की तरफ से लोग आएंगे उनके लिए अंदरून इस्लामपुरा से रास्ता रखा गया है, वो वहाँ से होते हुए आउटफा रोड से होते हुए बंद रोड से होते हुए फिर वो इस्लामपुरा में दाखिल होंगे। ये मुतबादिल रूट्स रखे गए हैं। ट्रैफिक पुलिस के एहलकार भी यहाँ पर मौजूद हैं और साथ साथ वो लोगों को आगाह भी कर रहे हैं। जो लोग गलती से किसी रास्ते पे आ जाते हैं तो फिर उनको मुतबादिल रास्ता बताया जाता है और फिर कहा जाता है कि आप इस रास्ते पे जाएं, क्योंकि यहाँ से जो है वो 9वीं मुहर्रम का मरकजी जुलूस गुजर है तो ये रास्ते बंद हैं। इस वजह से ट्रैफिक पुलिस भी यहाँ पर अलर्ट है और दूसरे पुलिस एहलकार और जवान भी यहाँ पर अलर्ट हैं। बिल्कुल सही। रियाज साहब, इस दफ़ा अंदाजे के मुताबिक जैसे आपने कहा कि ट्रिपल लेयर सिक्योरिटी मौजूद है, 2000 से ज़्यादा पुलिस अफसरान इस जुलूस के लिए तैनात किए गए हैं, तो कितना अंदाजे के मुताबिक कितने ज़ायरीन, कितने लोग इसमें शामिल होने वाले हैं इस जुलूस में, जिसके हवाले से फिर तैयारी की गई है? जी अभी भी जो जुलूस में लोग शामिल हैं, चूँकि ये तकरीबन 11 बजे 10:30 और 11 बजे के दरमियान जुलूस जो था वो बरामद हुआ था और इस वक्त भी यहाँ पर हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं वो इस जुलूस में शामिल हैं। लेकिन जो जुलूस ये आगे बढ़ता जाता है तो शामिल होते जाते हैं, इनकी तादाद जो है वो दुगनी हो जाती है और ये हज़ारों की तादाद में लोग हैं जो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं। सही। और आपने जैसे कहा कि किसी भी नाखुशगवार वाक़ये को उसको अवॉइड करने के लिए यहाँ पे बेहतरीन इंतज़ामात किए गए हैं। दूसरा मुझे बताइए कि एम्बुलेंसेस या फ़र्स्ट एड की भी आप यहाँ पे कोई तैयारी देख रहे हैं? जी बिल्कुल, पहले थोड़ा सा मैं आपको ये अपडेट कर दूं कि यहाँ पर लाउड स्पीकर का इस्तेमाल चूँकि हुकूमत ने मना किया हुआ है, हवाई फायरिंग का जो लोग करते हैं उनको सख्ती से मना किया और इसके अलावा सोशल मीडिया पर नफ़रत अंगेज़ जो मवाद है उसकी तशहीर से मना किया गया और नफ़रत अंगेज़ तकारीर से भी सख्ती से मना किया गया। इस वक्त लाहौर में दफ़ा 144 का भी नफाज है, पूरे पंजाब में दफ़ा 144 का नफाज है और यहाँ पर भी दफ़ा 144 का नफाज है इसी वजह से। और जहाँ तक एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड की गाड़ियों का ताल्लुक है तो दो एम्बुलेंस साथ साथ मौजूद है, 2 एम्बुलेंस जुलूस के पीछे हैं और 2 एम्बुलेंस जुलूस के आगे हैं और फायर ब्रिगेड की गाड़ी एक बिल्कुल जो है वो रेस्क्यू 1112 की गाड़ी जुलूस के पीछे है और एक जुलूस के आगे भी जो है वो फायर फाइटर की गाड़ी साथ साथ जा रही है। और इसके अलावा जो जुलूस के मुंतज़मीन हैं उनका भी जो है वो तिब्बी जो फौरी फर्स्ट एड देने का जो निज़ाम है वो भी साथ साथ मौजूद है ताकि किसी भी किस्म का कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या पेश हो तो वहाँ पर तमाम तर ऐसी सहूलियात मौजूद हों जिससे लोगों की जानों को
बचाया जा सके। बहुत बहुत शुक्रिया रियाज साहब हमें अपडेट करने के लिए। और जिस तरह हम देखते हैं कि पूरी मुस्लिम उम्मा और ख़ास तौर अगर हम बर-ए-सग़ीर की तारीख़ देखें तो उसमें अज़ादारी के आपको एक ज़बरदस्त लेगेसी नज़र आती है, और आज भी उसी मजहबी जोश व खरोश और एहतराम और अक़ीदत के साथ इसका एहतमाम किया गया है, और ये जुलूस, ये मरकज़ी जुलूस रवा दवा है। एक छोटे से ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं और आज 9 मुहर्रम को ज़रा तारीख़ का अहाता भी करते हैं। 10 मुहर्रम उल हराम के जो वाक़यात हैं, जो वाक़या करबला है, उससे पहले की जो हिस्ट्री रही है उस पर नज़र डालते हैं, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं हमारा 9 मुहर्रम स्पेशल, और बिलखुसूस 9 मुहर्रम के वाक़यात, बल्कि करबला के सानहे से पहले, करबला की जंग से पहले जो सूरत हाल थी वो ज़रा उसके एक अहाता करते, तारीख़ के दरीचों में जाते हैं। बिलखुसूस क्योंकि ये साल जो गुज़िश्ता साल है, इस्लामी साल की अगर बात की जाए, तो मैंने हज अदा किया, और एक लम्हे के लिए जहन में ज़रूर ये ख़्याल आया कि इमाम हुसैन का वो काफ़िला जिसने अपने हज को उम्रे में तब्दील किया और फिर रुख किया इराक़ का, करबला का, क्या वाक़यात रहे होंगे। अगर हम तारीख़ को देखते हैं तो 3 ज़िलहज को हज़रत मुस्लिम बिन अक़ील का ख़त मिलता है इमाम हुसैन को, जिसमें ये कहा जाता है कि हालात अच्छे हैं, बहुत सैकड़ों लोग आपके हाथ पे बैत करना चाहते हैं, अपनी सपोर्ट का इजहार किया है, और आपको कूफ़ा आने की दावत दी जाती है। और इमाम हुसैन यकीनन हालात की जो नज़ाकत है उसको समझते हुए, और मक्का में कोई खून रेज़ी ना हो, कोई नाखुशगवार वाक़या ना हो, इस इरादे से आप अपने पूरे ख़ानदान को लेकर, अपने ख़ानवादे को लेकर कूफ़ा की तरफ कूच करते हैं। इसके अलावा वहाँ पे क्या वाक़यात है, हज़रत मुस्लिम बिन अक़ील के साथ कूफ़ियों का क्या रवैया था, और ये यकायक या वफ़ादारी बेवफ़ाई में कैसे बदली। आइए ज़रा इन हालात का, इस सूरत हाल का अहाता करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हम सबकी फ़ेवरेट रिसर्चर भी हैं, एकेडमिशियन भी हैं, मिसेस इरम ज़िया हमारे साथ हैं, और हमें बराह रास्त इस्लामाबाद से जॉइन कर रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इरम जी हमारे साथ मौजूद होने के लिए। यकीनन हर साल जब मुहर्रम के ये पहला अशरा आता है तो हमारा दिल गम से डूब जाता है, और हम उन वाक़यात को देखते हैं, वफ़ा और बेवफ़ाई के जो पैमाने हैं उनको एक दफ़ा देखा जाता है, और अपनी ज़िंदगियों के लिए असबाक इससे लेते हैं। तो बिलखुसूस अगर इस बात से शुरुआत की जाए कि कूफ़ियों के सैकड़ों ख़ुतूत जो उन्होंने लिखे थे, और इसकी तस्दीक हज़रत मुस्लिम बिन अक़ील ने की थी, यकायक क्या हुआ कि मंज़र और सूरत हाल इस कदर बदल गई। बहुत बहुत शुक्रिया सिद्रा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, ये एक हकीकत है जो तुमने इस वक्त बयान की है, एक दर्दनाक तारीख़ है, और एक हम ऐसा दर्द देखते हैं कि जो कभी ख़त्म नहीं होता, क्योंकि ग़म हुसैन और उसकी अज़ियत और उसका गम कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता। अब सारी बात सिर्फ़ इतनी है कि इस्लाम का जो आखिरी महीना है वो भी क़ुरबानी है, और इस्लाम का जो पहला महीना है जिससे हमारा साल शुरू होता है वो भी क़ुरबानी है। कि एक जगह हज़रत इब्राहीम अपने जिगर के टुकड़े को अल्लाह की रज़ा के लिए ख़ुद ज़िबा करने को तैयार है, और एक जगह जिगर गोशे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नाम की सरबुलंदी के लिए अपना सर कटवा देते हैं। लेकिन ईमान और इस्लाम के ऊपर आँच नहीं आने देते, और ये वो शहादत है कि जो बचपन में ही सरकार अलैहिस्सलाम को जिब्राइल अमीन ने बताई थी कि दोनों शहज़ादों के लिए जब जन्नत से लिबास आए थे, तो आप इस बात पे बहुत गमगीन हो गए थे कि आप ये जानते थे कि मेरे दोनों नवासों को किस तरीके से ये दुनिया कत्ल करेगी। इसलिए आप बार बार, जो आपकी हदीस है और जिसका मफ़हूम हमें मिलता है, कि आप ये ताकीद करते थे कि ए लोगों, मेरे बाद मेरे अहले बैत से मोहब्बत करना, मेरे बाद मेरे अहले बैत से नरमी का सलूक करना। बेशक। और अहले बैत की जो मोहब्बत है वो दर हकीकत जन्नत की कुंजियाँ हैं। तो इस बार बार तलकीन के बावजूद भी हम देखते हैं कि सानहे करबला हुआ, और सरकार अलैहिस्सलाम की आल के साथ बज़ाहिर कलमा गो लोगों ने क्या किया।
اب تم نے حضرت مسلم بن عقیل کا ذکر کیا، تو جب یہ کوفی بار بار کیونکہ یزید سے بہت تنگ آ چکے تھے. جی بالکل، تو میں یہ سمجھنا چاہوں گی کہ کیا یہ ڈر تھا، خوف تھا، منافقت تھی کہ جب یہ بیزاری، یہ آوازاری موجود تھی اور خط لکھ کے باقاعدہ بلایا گیا، اپنی بیعت کا یقین دلایا گیا، تو پھر دل کیسے بدل گئے؟ دیکھو نا، جب وہ خط لکھ رہے تھے، میں اسی طرف آ رہی تھی کہ نجات کی صورت حضرت امام حسین کی شکل میں تھی. اب ان کے ساتھ یہ ہوا کہ انہوں نے خط لکھے تو حضرت عباس جو تھے وہ کوفیوں پہ بالکل بھی بھروسہ نہیں کرتے تھے، اور انہوں نے حضرت امام حسین کو یہ بات بار بار کہی تھی کہ آپ ان کے اوپر بھروسہ مت کریں. تو حضرت امام حسین نے اپنے چچا زاد بھائی کو، جو بڑے ماشاءاللہ معتبر تھے اور بہترین مشورے دیتے تھے، ان کو بھیجا تھا کہ آپ جائیں اور آپ جا کے یہ تمام صورتحال کو دیکھیں اور پھر آپ ہم کو یہ بتائیں کہ وہاں پہ آنا کیسا ہے. اور جب حضرت مسلم بن عقیل وہاں گئے تو لوگوں نے حضرت مسلم بن عقیل کو ہاتھوں ہاتھ لیا کہ پہلے ہی دن آپ کے ہاتھ پہ 17,000 لوگوں نے بیعت کی. مطلب آپ نے حضرت امام حسین کی طرف سے بیعت لی جی پہلے ہی دن، کم و بیش کہیں 17 ہے کہیں 18 ہے، اور دوسرے دن یہ تعداد مزید بڑھ گئی تھی. صحیح. تو لوگ جوق در جوق آ رہے تھے، اور حضرت مسلم بن عقیل نے فوراً ہی یہ خط حضرت امام حسین کو روانہ کر دیا کہ یہاں کے لوگ آپ کے لیے اپنی پلکیں بچھائے ہوئے ہیں، حالات بہت سازگار ہیں، آپ یہاں تشریف لے آئیں. صحیح. اور یہ خط انہوں نے روانہ کر دیا. اب مجھے یہ بتائیے گا ارم جی کہ جب شہادت ہوئی ہے اور کوفیوں نے اپنی وفاداری کو بے وفائی میں بدل کر، تو اس وقت کیا ایک تگ و دو ہوگی حضرت مسلم بن عقیل کی کہ کس طرح یہ پیغام پہنچایا جائے کہ یہاں صورتحال بدل گئی ہے؟ دیکھو، جانثار اہل بیت کو ہمیشہ فکر سرکار علیہ السلام کے دل کے ٹکڑوں کی ہی رہی. اور حضرت مسلم بن عقیل جب اتنے خوش تھے کوفیوں کے رویے سے اور آپ نے یہ خط لکھا تھا، تو جیسے تم نے پہلے سوال میں پوچھا تھا نا کہ دل کیسے بدل گئے، تو یہاں پہ یہ ہوا کہ یزید کے بھی کچھ چمچے موجود تھے جنہوں نے یزید کو فوراً خط لکھا، کیونکہ وہاں کے جو گورنر تھے اس وقت وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور وہ نرمی رکھتے تھے حضرت مسلم بن عقیل کے ساتھ. صحیح. تو یزید نے ان کو وہاں سے ہٹایا نہیں، کیونکہ وہ اس وقت کوئی پرابلم نہیں چاہتا تھا. اسے پتا تھا کہ لوگ اس وقت بہت زیادہ حضرت مسلم بن عقیل کی طرف ہو رہے ہیں. تو اس نے بہت شاطر شخص کو، ابن زیاد کو بصرہ سے بلایا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہ شاطر بھی ہے، یہ لومڑی کی طرح چالاک بھی ہے، اور یہ شقی القلب بھی ہے. تو اس نے حکم دیا کہ سب سے میں تمہیں 2 جگہ کی، جیسے ہم کہتے ہیں نا گورنرشپ دے رہا ہوں، میں تمہیں 2 جگہ کا گورنر بنا رہا ہوں. انسینٹیو دیا، مال و مراد کا، رتبے کا انسینٹیو دیا عبید اللہ ابن زیاد کو. جی، عبید اللہ ابن زیاد کو. اور وہ آیا، اس نے سب سے پہلے آ کے تو موجودہ گورنر کو ہٹایا، اور پھر اس نے اپنے جاسوس پھیلا دیے کہ مجھے تمام ایکٹیویٹیز کی اطلاع دو. صحیح. اور اس نے لوگوں کو بلا کے راتوں رات کچھ کو جان سے مارا، کچھ کو ڈرایا دھمکایا، کچھ کو لالچ دی کہ جو بھی مسلم بن عقیل کے ساتھ کھڑا ہوا تو اس کا حال اچھا نہیں ہوگا. یعنی یہ ایک آپ کو روایت ارم جی ہم اکثر دیکھتے ہیں نا، نمبر گیم. انفارچونیٹلی حکومت سازی کے عمل میں یہ ہمیں بڑا نظر آتا ہے کہ ایک ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے، باقاعدہ ایک لینڈ سلائیڈ موومنٹ آپ کو نظر آتی ہے، لیکن پھر کچھ جوڑ توڑ کر کے لوگوں کو اپنی طرف حامی بنا لیا جاتا ہے. تو یہ کچھ آج کے لیے ہمیں سمجھنے میں زیادہ مشکل نہیں ہوگا، لیکن پھر جن کے دل پلٹنے ہوتے ہیں، جن پہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوتا ہے، جن کا دل دھڑکتا ہے اور اس میں نرمی بھی موجود ہوتی ہے، تو وہ پھر واقعہ کربلا میں حر بن کر بھی سامنے آتے ہیں. کافی انٹریکشنز ہم دیکھتے ہیں، کیونکہ آج 9 محرم ہے. اس سے پہلے کی جتنی گفتگو، جتنے پیغامات ریسیو ہو رہے تھے، کیونکہ حر کو جب کمانڈر بنا کے یزید کی آرمی کا بھیجا گیا تھا تو پہلے صرف اور صرف اس کو رستہ روکنے کا کہا گیا تھا اور بیعت لینے کا کہا گیا تھا. پھر اگلے اس کے پاس خطوط یا انسٹرکشنز آتی ہیں کہ ان کو واپس نہ پلٹنے دیا جائے. لیکن واپس تو نہ پلٹنے دیا گیا، لیکن اس کا اپنا دل پلٹ گیا. جب ہم اس پہلو کو دیکھتے ہیں ارم جی، اس سے ہمیں کیا سیکھ ملتی ہے؟
دیکھو سدرا، میں سمجھتی ہوں کہ حر بھی ظاہر کوفی تھا جی، لیکن کہیں نہ کہیں اس کے دل میں ایمان کی رمق موجود ہوگی جو اللہ رب العزت نے اس کی ذات کے اوپر کرم کیا، اور جو کوفی اپنے وعدے سے پلٹ گئے، یہاں تک کہ مسلم بن عقیل کو شدید اذیتیں دے کے قتل کر دیا گیا، ان کو شہادت نصیب ہوئی۔ لیکن تمہیں پتہ ہے کہ جتنے بھی واقعات حضرت مسلم بن عقیل سے ہمیں ملتے ہیں، ان کی فکر صرف ایک تھی کہ میں حضرت امام حسین کو خط روانہ کر چکا ہوں، اور کوفہ میں کوئی ایک شخص تیار نہیں تھا کہ وہ یہ پیغام لے کے حضرت امام حسین کے پاس جاتا کہ آپ تشریف نہ لائیں۔ اور 3 ذی الحجہ کو حضرت مسلم بن عقیل کو شہید کیا گیا، اور 3 ذی الحجہ کو ہی حضرت امام حسین کو یہ خط ملا کہ حالات بڑے سازگار ہیں، آپ یہاں پہ آ جائیں۔ تو دیکھو یہ وہ کوفی تھے کہ جنہوں نے حضرت امام حسین کو بلانا چاہا، جنہوں نے حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ بیعت کی، لیکن لالچ سے، ڈر سے، خوف سے ان کے دل پلٹ گئے۔ اس کا مطلب ہے کہ ایمان جو تھا وہ تازہ نہیں تھا، لیکن حر جس نے پانی بند کیا، جس نے اس بات پہ بھی وہ رضامند تھا، اور اس نے اپنے جو بھی اس کے یزید تھا کہ واپس بھی نہیں جانے دیا، لیکن 10 محرم کی صبح یقیناً وہ ایمان ہوگا کہ اللہ رب العزت نے اس کا دل پلٹ دیا اور وہ وہاں سے یہاں آ گیا۔ ارم جی، ایک اور اس کی مثال ہمیں یہ ملتی ہے کہ جب یہ مذاکرات جاری تھے، جب پیغامات آپس میں ایکسچینج ہو رہے تھے، پہلے 10 دن 3 دن ہم دیکھتے ہیں واقعہ کربلا سے پہلے، تو حر نے باقاعدہ امام حسین نے حر کو قیادت کی، امامت کی، ایک نماز کے لیے آفر کی جس کو اس نے رد کیا، بلکہ ریکویسٹ کی امام حسین سے کہ وہ 1000 لوگوں کا اس وقت ایک ٹروپ وہاں پہ موجود تھا اور اس کی امامت امام حسین نے کی تھی۔ تو وہ جو ایک اہل بیت، اہل اطہار کے لیے محبت تھی وہ دلوں میں قائم تھی، جیسے آپ نے کہا کہ رمق موجود تھی۔ آخر میں کیونکہ آج کی شب بڑی امپورٹنٹ ہے، کہا جاتا ہے کہ آج کی شب کے لیے، ویسے تو واقعہ کربلا کے لیے یزید کی جو آرمی تھی، جو ٹروپ تھا، انہوں نے 9 محرم کا دن منتخب کیا تھا، لیکن امام حسین نے ایک رات کا وقفہ اور چاہا تھا، بلکہ یعنی حضرت عباس جو پیغام لے کے گئے تھے انہوں نے کہا تھا کہ 1 رات کا مہلت اور دیجئے جس کے اوپر سوچ بچار کی جا سکے، کوئی رستہ نکالا جا سکے۔ یہ رات بڑی اہم ہے کیونکہ اس میں مناجات ہوئی، حضور یعنی امام حسین نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں کی، اپنی وصیت کی۔ اس کے علاوہ اس رات کی کیا اہمیت ہے 9 محرم کی؟ جب آج کی رات آئی تو حضرت امام حسین نے فرمایا کہ تمام چراغ گل کر دو، آپ نے اندھیرا کروا دیا، اور پھر آپ نے اپنے تمام جانثاروں سے گفتگو کی، اور آپ نے کہا کہ تم یہ بات جانتے ہو کہ کل کا دن ہمارا اللہ سے ملاقات کا دن ہے، کہ کل حق اور باطل آمنے سامنے ہوں گے، تو میں یہ چاہتا ہوں، کیونکہ انجام سب کو نظر آ رہا تھا، سب کو پتہ تھا کہ کل شہادتیں ملنی ہیں، رتبے بہت بڑے تھے، لیکن سدرا جان دینا آسان بات نہیں ہوتی، اور جب یہ پتہ ہو کہ کل جان دینی ہے تو آپ نے چراغ گل کروا کے کہا، آپ نے ایک کھلی آفر اپنے جانثاروں کو دی کہ یہ چراغ گل ہیں، اس رات کے اندھیرے میں جو بھی چاہے وہ حسین کا ساتھ چھوڑ کے جا سکتا ہے، بے شک، اور حسین کو کسی سے شکایت نہیں ہوگی۔ لیکن واقعی وہ جو قافلہ تھا وہ جانثاروں کا تھا، وہ اہل ایمان کا تھا، وہ اہل بیت سے شدید محبت کرنے والوں کا تھا، وہ اللہ رب العزت کا نام اونچا کرنے والوں کا تھا، وہ سرکار علیہ السلام سے محبت کرنے والے اور ان کی سنتوں پہ عمل کرنے والوں کا تھا، اور ان کی ہر بات کو اپنی زندگی کا اولین مقصد سمجھنے والوں کا تھا، کہ ان سب نے اللہ رب العزت کے حضور دوسرے دن اپنی جان دینا گوارا کیا، پسند کیا، نہ کہ وہ حضرت امام حسین کا ساتھ چھوڑ کے آ جاتے۔ بے شک ارم جی، تو اور یہ رات
ایک امتحان کی تھی. صحیح, اور یہی ان کی روایت ہے. انہی کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے آج پوری عالم انسانیت, آج سینکڑوں لاکھوں مسلمان لبیک یا حسین کہتے ہیں. اور یقیناً جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ انسانیت کو بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. بہت بہت شکریہ ارم جی ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے, اور تاریخ کے اس ان دریچوں پہ ایک طرح سے گفتگو کرنے کے لیے. بڑے اہم واقعے, سبق آموز واقعات ہیں, اور یقیناً ہر سال جب آپ ان پہ ریفلیکٹ کرتے ہیں, یہ موقع اللہ تعالیٰ آپ کو دیتا ہے کہ کربلا کے جو واقعات ہیں ان کے بارے میں سوچ بچار کر سکے, تو اس میں ہمارے لیے بہت سیکھ ہے. اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ایک چھوٹے سے بریک کی طرف. بہت شکریہ ارم جی کے ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. ہماری اسپیشل جو ٹرانسمیشن ہے, ہماری اسپیشل کانورزیشن جاری رہے گی. دیکھتے رہیے آج پاکستان. ان آنکھوں نے کیا کیا دیکھا, پر کہیں سبتے پیمبر سا نہ آقا دیکھا. نوحے کے معنی ہیں غم کا اظہار کرنا, خاص طور پر شہداء کی شہادت کو بیان کرتے ہوئے غمگین ہو جانا. نوح خوانی کی روایت میں شہداء کربلا کے شہیدوں کو یاد کرنا اور ان کی شہادت پہ رونا, ماتم کرنا شامل ہے. عرب معاشرے میں زبان و ادب کا بڑا خیال رکھا جاتا تھا. غم و رنج کے مواقع پہ مظلوم گریہ زاری کی جاتی تھی, جسے نوحے اور مرثیے کا نام دیا جاتا تھا. واقعہ کربلا پر نوحے اور مرثیے اسی روایت کے تحت لکھے اور پڑھے گئے. بات کریں اگر بر صغیر کی, تو 19ویں صدی کی ابتدا میں اردو زبان میں نوحہ خوانی کا آغاز ہوا, جو آج تک جاری و ساری ہے. عزاداری کا کوئی بھی شعبہ ہو, یہاں ایک سے بڑھ کر ایک صاحب علم لوگ پیدا ہوئے. پاکستان میں نوحہ خوانی کی بات کریں تو کئی قابل ذکر نام نظر آتے ہیں, جن میں ناظم حسین, آفاق حسین, جعفر دادا, عزت لکھنوی, ناصر جہاں شامل ہیں, کہ جنہوں نے اپنے کلام سے اسلامی تاریخ کے سب سے کربناک واقعے کی یاد تازہ کر دی. السلام یا حسین, لبیک یا امام حسین. یقیناً آج کی یہ ٹرانسمیشن یعنی 9 محرم کی ٹرانسمیشن ایک خصوصی پس منظر پیش کرتی ہے واقعہ کربلا کے لیے. اور جس طرح کہ ہمارا ایمان ہے کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد, جب حق اور باطل آمنے سامنے ہوں, اور جب بھی آپ کو لگے کہ آپ کے قدم ڈگمگانے لگے ہیں, تو کہا جاتا ہے کہ ڈٹ جاؤ امام حسین کے انکار کی طرح. یہ خوبصورت منقبت, یہ خوبصورت سلام پیش کر رہے تھے اسد ایوب. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. آج کے ہمارے پینل سے آپ کو متعارف کرواتے ہیں. اور یقیناً آج تھوڑی دیر پہلے, بریک سے پہلے بھی جس طرح آپ نے ان پورے حالات کا پس منظر دیکھا کہ جس طرح کوفہ کے لوگوں نے خطوط لکھ کر اپنی بیعت کا اظہار کر کے اور اپنی محبت کا, اپنی وفاداری کا اظہار کر کے امام حسین اور ان کے خانوادے کو دعوت دی, اور اس کے بعد کس طرح حالات تبدیل ہوئے یہاں تک کہ کربلا برپا ہوتی ہے. تو آئیے سب سے پہلے اپنے مہمانوں سے آپ کا تعارف کراتی ہوں. ہمارے ساتھ آج موجود ہیں علامہ زہیر عابدی بھائی. بہت بہت شکریہ زہیر بھائی آپ کی آمد کا. آپ ہی کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں مفتی زیغم, آپ کی بھی آمد کا بہت شکریہ. اینڈ لاسٹ بٹ ڈیفینیٹلی ناٹ دی لیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں علامہ ضامن, آپ کی بھی آمد کا بہت شکریہ. آج کا روز یعنی 9 محرم کے واقعات, کہا جاتا ہے اگر اس کا آپ احاطہ کریں تو عصر کی نماز کے بعد سعد بن عمر نے یہ اعلان کیا تھا کہ آج ہی یہ مارکہ ہوگا, اور امام حسین کو یہ پیغام پہنچایا گیا کہ یا تو آپ بیعت کریں یا پھر حالات کا سامنا کریں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عباس یہ پیغام لے کر امام حسین کا پیغام لے کر جاتے ہیں, جس میں ایک دن اور سوچنے کا کہا جاتا ہے. اس شب کی, اس دن کی کیا اہمیت ہے, یعنی 9 محرم جب پتہ ہے کہ واقعہ اور یہ جو مارکہ ہے, یہ جو شہادت ہے, جو اللہ تعالیٰ کے لیے عظیم و لازوال قربانی ہے, وہ سر پر ہے, تو اس رات امام حسین نے اپنے ساتھیوں سے کیا گفتگو کی, کیا وصیت کی, اور اس دن کی, اس رات کی کیا اہمیت ہے, اس پہ آج کی ہماری گفتگو ہوگی. زہیر بھائی, سب سے پہلے اگر میں آپ کی طرف یہ لے کے آؤں کہ تاسوعہ کے نام سے کہا جاتا ہے 9 محرم الحرام کے دن کو ریفر کیا جاتا ہے, اس لفظ کا کیا مطلب ہے اور یہ کیا ریفرنس ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ یوم تاسوعہ اصل میں تسعہ سے ہے, تسعہ کے معنی 9. یہ 9 محرم کے جو واقعات ہیں, جیسے کہ ابھی آپ نے کہا کہ حملہ کرنے کی تیاری کر لی گئی تھی, وہاں سے لے کے اور عبادت جو رات تک رہی ہے, ان تمام واقعات کو اور اس ڈیوریشن کو یوم تاسوعہ کہتے ہیں. 9 محرم, تسعہ, سین عین تسعہ سے یہ لفظ نکلا ہے.
زہیر بھائی، شب عاشور کے حوالے سے بہت ساری روایتیں ہمیں ملتی ہیں، بالخصوص ابھی بریک سے پہلے بھی ہم یہ گفتگو کر رہے تھے کہ امام حسین نے روشنیوں کو گل کر دیا اور ایک دفعہ پھر جو ساتھ میں موجود تھے لوگ ان کو کہا کہ میرا کوئی شکوہ نہیں ہوگا، کوئی مجھے شکایت نہیں ہوگی اگر تم ساتھ چھوڑ دیتے ہو۔ اس واقعے سے ہمیں کیا سمجھ آتا ہے؟ دیکھیے، ایک بہت اہم بات، جیسا کہ ابھی آپ نے کہا کہ امام حسین نے عباس کو بھیجا تھا مہلت کے لیے۔ دراصل امام حسین جو کچھ کر رہے تھے وہ ماضی کے واقعات کو دیکھتے ہوئے ہر اس سوال کو رد کرنے کے لیے امام حسین نے ایک قدم اٹھایا ہے۔ امام حسین یہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی یہ کہے، کیونکہ شب میں حملہ جو ہوا تھا وہ تقریباً مغرب کا یہ سمجھ لیں کہ وقت جھٹپٹے کا وقت تھا۔ کل کو اگر اس وقت حملہ ہو جاتا تو کل کو کہتے کہ جی وہ غلط فہمی ہو گئی تھی، وہ یہ ہو گیا تھا، وہ ہو گیا تھا، اور کسی نے پتھر پہ، یعنی ایک قسم کے اس کو الجھا دیا جاتا۔ امام حسین یہ بتانا چاہتے تھے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ پوری پلاننگ سے ہو رہا ہے، یعنی اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ اچانک سے ہو گیا اور حادثاتی طور پر ہو گیا۔ اس لیے امام حسین نے ایک تو وجہ یہ تھی کہ اس کو کل دن کی روشنی میں، تاکہ یہ پتہ چلے کہ نہیں باقاعدہ حملہ کیا گیا۔ دوسرے یہ کہ امام حسین کا مقصد ہدایت ہے، جنگ نہیں ہے، لڑنا نہیں ہے۔ تو جب ہدایت کرنے والا آتا ہے تو وہ موقع دیتا ہے، وقت دیتا ہے کہ سوچ لو، سمجھ لو، اور اس سوچنے اور سمجھنے کا وقت دینے کا فائدہ یہ ہوا کہ یہ 9 محرم کو جو امام حسین نے وقت دیا ہے اور 10 محرم کی صبح تک 37 آدمی یزید کے لشکر سے امام حسین کے لشکر میں آئے۔ یہ بہت کم بیان کیا جاتا ہے، اور یہ جو 37 آدمی امام حسین کے لشکر میں آئے ہیں، جن میں سب سے پہلا نام اور ابن یزید رہائی کا ہے، ان کا بیٹا بھی ہے، ان کا بھائی بھی ہے، ان کا غلام بھی ہے، تو یہ دراصل موت کا انتخاب کر کے آئے، یعنی قربانی کی نیت سے آئی ہیں، جانثاری کی نیت سے، اس لیے ان کا بہت بڑا رتبہ ہے۔ اور ان 37 میں سے تقریباً 32 یا 29 افراد جو ہیں وہ کوفے کے ہیں، جن کا تعلق کوفے سے۔ تو یہ امام حسین نے مہلت دی تھی رات کو کہ اب بھی سوچ لو، سمجھ لو، کوئی ادھر سے ادھر آنا چاہے تو دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ یہی کوچ امام حسین کا مقصد تھا چراغ گل کر کے جانے میں، کہ دیکھو کل کو کوئی یہ نہ سوچے کہ کہے کہ جی وہ شرمِ حضوری میں رہ گئے تھے، وہ خوف کی وجہ سے رہ گئے تھے، کوئی راستہ نہیں تھا، کیا کہتے امام حسین کو، کیسے امام حسین نے ہر وہ پہلو جو کسی کے جانے کے لیے تھا وہ اجاگر کر دیا کہ راستہ کھلا ہے، جاؤ۔ یعنی حق اور باطل کی ایسی تفریق کر دی جو تا قیامت رہے گی۔ تبھی ہم کہتے ہیں کہ ایک لازوال قربانی ہے۔ لیکن ابھی آپ نے ایک لفظ کا انتخاب کیا، اور اکثر ہم جب تاریخ میں اور کتابوں میں پڑھتے ہیں، یہ میں علامہ ضامن صاحب کے پاس یہ سوال لے کے جانا چاہوں گی کہ اکثر اس کو کربلا کی جنگ کہا جاتا ہے۔ دور حاضر میں بھی ہمارے سامنے ایک اسی طرح کا ایک سیناریو ہے جو کہ لاپ سائیڈڈ ہے علامہ صاحب۔ جیسے ہم فلسطین میں دیکھتے ہیں کہ چند نہتے لوگ ہیں، ان کو چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے اور ان کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے۔ کسی طور پہ بھی اس کو جنگ نہیں کہا جا سکتا، جبکہ اسرائیل اس کو اپنا رائٹ ٹو ڈیفینس کہتا ہے۔ کچھ ایسی ہی منظر کشی مجھے کربلا کی لگتی ہے کہ جب بہت محدود نمبرز میں لوگ ہیں جن کا ارادہ جنگ کا نہیں ہے، لیکن ان کو چاروں طرف سے گھیر لیا جاتا ہے، ان پہ پانی بند کر دیا جاتا ہے، ان کو پیچھے تک مڑنے کی اجازت نہیں دی جاتی۔ تو کیا اس کو جنگ کہا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بأی ذنب قتلت۔ سب سے پہلے تو امام وقت کی بارگاہ میں تعزیت پیش کرتے ہوئے ان ایام کے موقع پر دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو واقع کربلا رونما ہوا، اس کو جیسے اس سے پہلے بھی آپ حوالہ دے رہی تھی کہ کیا یہ امام حسین خود ارادے سے آئے تھے، ٹھیک ہے، یا حالات اسے پیدا کر دیے گئے تھے، ٹھیک ہے۔ امام حسین اپنے وطن سے اگر نکلے ہیں تو جنگ کے ارادے سے نہیں نکلے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلتے وقت جو انہوں نے وصیت نامہ پیش کیا تھا، اس وصیت نامے میں یہی تھا کہ میں جو خروج کر رہا ہوں، اپنا وطن چھوڑ رہا ہوں، تو اپنے جد کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں، صحیح۔ اس لیے کہ حالات ایسے واقع ہو چکے تھے کہ حرام کو حلال میں تبدیل کیا جا رہا تھا، ٹھیک ہے، فسق و فجور کا راج ہو چکا تھا، ٹھیک ہے، اور جو شرائط ان کے بھائی نے مرتب کی تھی ان تمام شرائط کو پامال کر دیا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور یہی وجہ تھی کہ مکے سے حج کو عمرے میں تبدیلی اسی لیے کیا تھا تاکہ کل کو کوئی یہ نہ کہے، کیونکہ حاکم وقت نے حاجیوں کے بھیس میں تلواریں حمائل کر کے بھیج دیا گیا تھا تاکہ تاثر دے دیا جائے کہ روزے حج کہ ایک کوئی خارجی آئے تھے اور ایسا مسئلہ ہو گیا تھا کہ چھپ جائے بات کو نا، لیکن امام نے حج کو عمرے میں تبدیل کیا اور وہاں سے روانہ ہوئے۔
रास्ते से कूफा में जब मुलाकात हुई करीब करबला के घेर के करबला लाया गया 2 मुहर्रम को। दिन पर दिन गुजरते रहे और 10 तारीख यानी शब आशूर जब आती है और हम हालात को देखते हैं, शब आशूर गुजरी, जैसे अल्लामा साहब ने आपकी तरफ ज़ाहिर भाई ने हवाला दिया इस बात का कि वो शब आशूर जो थी दर हकीकत इमाम हुसैन ने अपने लिए मोहलत नहीं ली थी, ठीक है, मोहलत दी थी यजीद के लश्कर को, सही, ठीक है, उन लश्करों की मोहलत दी थी कि ताकि वो इस शब एक दफ़ा और सोच लें, ठीक है, उनको मोहलत मिल जाए। और देखिए जिस तरह से इनके बाबा मौला कायनात की बात मिलती है कि जंग सिफ़ीन में जब तलवार चलती थी तो पूछते थे, बद्र में जब तलवार चली हज़रत अली की तो लोगों ने पूछा कि आपने तन्हा इतने कत्ल किए, दूसरों ने इतने कत्ल किए। मौला ने कहा था कि देखो मेरी तलवार जब चलती है तो आने वाली नस्लों को देख कर चलती है, कि आने वाली नस्लों कोई मोमिन तो नहीं है इसमें, उसको देख कर चलती है। यही अंदाज अब जब करबला में हम देखते हैं तो सैयद शुहदा ने जो मोहलत दी और जब वो मोहलत ली गई, ठीक है, और उसमें सबसे जो सवाल आपका उसकी तरफ आते हुए एक यानी सबसे अहम गुफ्तगू ये कि सैयद शुहदा ने जो आखिरी खुतबा दिया है बिल्कुल आखिरी टाइम में जब सब कुछ ख़त्म हो चुका, कुछ भी नहीं है, और कहा तो उमर साहब से कि अपने लश्कर वालों को खामोशी इख्तियार करें, सुकूत इख्तियार करें, मैं कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। तो उसने कहा ये कैसे मुमकिन है कि कम अज़ कम जो तादाद है ना लश्कर की फौजी अजीत की वो 30,000 है कम से कम, इससे ज़्यादा तो मुख्तलिफ रवायतें हैं लाखों तक चली जाती हैं, लेकिन अक्ल या इंसानी के एतबार से देखा जाए तो 30,000 तक तो माना जा सकता है, ठीक है। कैसे खामोश करा सकते हैं हम? हैवानों की आवाज़ अलग, असलह की आवाज़ अलग, लश्करों के लोगों की आवाज़ अलग, उसने कैसे हो सकता है? मुमकिन नहीं है, कहा दलील मुमकिन नहीं है। ये कह के मेरे मौला ने ज़मीन से आसमान की तरफ तायराना निगाह दौड़ाई, एक एक चीज़ को देखा, एक निगाह का दौड़ना था, इंसान तो इंसान हैवान खामोश हो गया। और तारीख़ बताती है कि ऐसा सुकूत तारी हुआ कि रेत पर अगर सुई गिर जाए तो उसकी आवाज़ भी सब लोग सुन लें, ठीक है। खुतबा दिया था, गुफ्तगू की थी इस्लाही उम्मत जद्दी के हवाले से। उसके बाद कहा था कि ये मुमकिन नहीं है कि खुदा का नुमाइंदा, नबी का नवासा, वक्त का इमाम अगर कोई गुफ्तगू करे कोई ना सुने और उस गुफ्तगू का असर ना हो, ये मुमकिन नहीं है कभी भी। ये जो आज नवासा रसूल, वक्त का इमाम तुम्हारे सामने खड़े होकर खुदा का नुमाइंदा गुफ्तगू कर रहा है और तुम पर असर नहीं हो रहा, क़द मोलियत बुतुनकुम मिन हराम, क्योंकि तुम्हारे पेट हराम से भर चुके हैं, और जब पेट में हराम चला जाए तो फिर किसी नबी किसी इमाम की बात का असर नहीं होगा। अल्लाहु अकबर। और आज अब करबला में हम जो मिसाल आपने दी, लोग कहते हैं करबला में हुआ क्या था, कैसे वाक़या हो गया था, तो आज तारीख़ दोहराती है किसी न किसी अंदाज में। तारीख़ करबला को याद करा दिया फ़लस्तीन के सानियात में कि किस तरह से बड़ी बड़ी ताकतें मौजूद हैं। कल माजी में करबला में सारी ताकतें मौजूद थी जो यजीद का साथ दे रही थी, और तनो तनहा आले रसूल तनो तनहा मुख्तसर अफराद के साथ मौजूद थे। आज फ़लस्तीन में वही अंदाज़ है कि नहते अफराद हैं, बच्चे हैं, मासूम बच्चे हैं, बीबियाँ हैं, मर्द हैं, तो नहते हैं, और वही बेबसी है जो दूर बैठा भी इंसान वही बेबसी महसूस कर रहा है, वही प्यास, वही तमाम चीज़ों का सामना हो रहा है। तो आज तारीख़ खुद बता रही है कि करबला में लोग कहते हैं कि मुमकिन नहीं ऐसा हुआ होगा, देख लीजिए आज बहुत मुमासलत हमें नज़र आती है। अल्लामा साहब यहीं से गुफ्तगू को आगे लेके जाएंगे, एक छोटे से ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। वी आर गोइंग टू बी बैक। कई दफ़ा जिस तरह हमें ये बड़ा तारीख़ी जुमला मिलता है कि तारीख़ अपने आप को दोहराती है और उस वक्त तक दोहराती है जब तक हम उससे सीख नहीं लेते। क्या वजह है कि आज भारी अक्सरियत में हमारे मुसलमान, हम मुस्लिम उम्मा हैं, बड़े बड़े मुस्लिम ममालिक हैं जिनके पास रिसोर्स हैं, लेकिन आज भी हम खामोश हैं और हक़ और बातिल आमने सामने हैं। हक़ का साथ देना हम उस तरह हम चाह कर भी नहीं दे पा रहे। इस पर भी हम बात करेंगे, एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं हमारा खुसूसी प्रोग्राम 9 मुहर्रम उल हराम के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला उसी तरह आगे बढ़ाएंगे। इमाम हुसैन का बड़ा ही पॉपुलर, बहुत ही मकबूल कॉल है कि जुल्म के ख़िलाफ़ जितनी देर से उठोगे कुर्बानी उतनी बड़ी देनी पड़ेगी। और यकीनन जो जुल्म और बर्बरियत की दास्तान करबला में है उस पर आज तक इंसानियत शर्मिंदा है। किस तरह ये वाक़या होता है जिसमें बच्चों और ख़वातीन और यहाँ तक कि पूरा लश्कर हम देखते हैं कि कई दिनों का प्यासा है, वो जंग की नीयत से आगे नहीं बढ़ते, लेकिन एक तारीख़ रकम की जाती है सिर्फ़ इसलिए क्योंकि हक़ को
ایک طرح سے شکست دینے کا ارادہ کیا تھا یزید نے، اپنے ہاتھ پہ بیعت کرانی تھی، چیزوں کو بدلنا تھا، لیکن یہ کیسے ممکن تھا کہ امام حسین نواسہ رسول اپنے نانا کے دین کو اور ان کی شریعت کو بدلنے دیتے؟ تو آج انہی واقعات کو لے کر ہم آگے چڑھ رہے ہیں۔ اس کال سے ہی اس گفتگو کو آگے لے کے جاؤں گی۔ ہمارے ساتھ مفتی زیغم صاحب موجود ہیں۔ آج بھی ظلم ہو رہا ہے، اس وقت بھی ہم نے ظلم کی ایک داستان دیکھی۔ زیغم صاحب، آپ جب احاطہ کرتے ہیں، جب سوچتے ہیں واقعہ کربلا کے حوالے سے، اور خصوصاً ایک شب پہلے یعنی آج جو شب عاشور ہے، 9 محرم کا دن، کیا سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز آپ کو لگتی ہے جس کے بعد بار بار آپ کا ذہن جہاں جاتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ واقعہ کرب و بلا صرف مقتل کے طور پر اس کو نہ لیا جائے، بلکہ یہ تاریخ انسانی کے لیے ایک مکتب کی حیثیت رکھتا ہے، اور اس میں ہمارے لیے بے شمار اسباق ہیں، اور زندگی کے ہر پہلو سے متعلق ہمارے لیے رہنمائی موجود ہے۔ اور امام علی مقام کا مقصد یہی تھا، اور اس مقصد کے لیے اور دین اسلام کے احیاء کے لیے، فتنوں سے بچانے کے لیے، طاغوت کے مقابلے میں حق کا علم لہرانے کے لیے، بلند کرنے کے لیے، امام علی مقام ان جو اعلیٰ اقدار ہیں، اعلیٰ مقاصد ہیں، اس کے احیاء اور ثابت کرنے کے لیے امام علی مقام نے یزید کے خلاف خروج فرمایا۔ ہم شروع سے لے کے آخر تک دیکھیں نا، امام علی مقام کی جو بھی جد و جہد ہے، مدینہ منورہ سے لے کر مکہ مکرمہ، پھر یہاں سے آپ کوفہ تشریف لائے، آپ سے بار بار جب بیعت کا تقاضا کیا جاتا ہے تو آپ نے ایک جملے میں پورے فلسفہ کرب و بلا کو بیان فرمایا۔ آپ نے فرمایا کہ مثلی لا یبایع مثلہ، کہ مجھ جیسا شخص وہ یزید جیسے شخص کی بیعت نہیں کر سکتا۔ یہ پوری دنیا کے لیے ایک نصاب عطا فرما دیا گیا۔ یہ 2 اشخاص یا 2 افراد کی جنگ نہیں، یا 2 گروہوں کی جنگ نہیں، بلکہ 2 نظریات اور 2 تصورات کی جنگ ہے، 2 الگ الگ راستوں پر چلنے والوں کے لیے جنگ ہے۔ اور قیامت تک آنے والا کوئی بھی شخص اگر حسین سے اپنے آپ کو جوڑے گا تو فرمایا کہ اس کے لیے نصاب یہ ہے کہ مثلی لا یبایع مثلہ، کہ یزید جیسے کسی بھی شخص کی وہ کسی بھی زمانے میں بیعت نہیں کرے گا، میرا اس کے سامنے۔ امام علی مقام اگر جنگ چاہتے اور اگر آپ کا مقصد اس طرح کا معاملہ ہوتا تو وقتاً فوقتاً آپ کی بارگاہ میں یہ گزارشات پیش کی جاتی ہے۔ فرزدق عرض کرتے ہیں، پھر اس کے بعد حاتم طائی کے پوتے وہ آپ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ آپ انتظار فرمائیں، کچھ دنوں کی ہمیں مہلت عطا فرمائیں، ہم آپ کی پشت پر اتنا بڑا لشکر جرار کھڑا کر دیں گے کہ یزید اور اس کے جو حواری ہیں وہ کھڑے نہیں ہو سکیں گے، آپ کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ لیکن امام پاک ہر موقع پر یہ فرماتے ہیں کہ میرا مقصد انتشار نہیں ہے، میرا مقصد جنگ و جدال نہیں ہے، بلکہ میں اپنے نانا جان کے دین کی اصلاح چاہتا ہوں، بگاڑ کو ختم کرنا چاہتا ہوں، اور فتنوں کا جو ایک سلسلہ بپا کیا گیا ہے میں اس کا راستہ روکنا چاہتا ہوں۔ کیونکہ اگر آج امام علی مقام رخصت کو اختیار فرما لیتے جس طرح شریعت میں اجازت تھی، لیکن امام پاک کا جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے، اور ہر زمانے کے لیے یہ ایک لائن آپ نے کھینچ دی کہ کسی بھی زمانے میں اگر کوئی کسی کا اسٹیٹس یہ ہوگا، کسی کا مقام یہ ہوگا، کوئی اگر اس منصب پر ہوگا تو اس کے لیے پھر رخصت اور اس کے لیے پھر مصلحت پسندی کا شکار ہونا، یہ اس کی اجازت نہیں دی جائے گی، بلکہ اس کے لیے لازم فرمایا گیا کہ وہ عزیمت کا راستہ اختیار کرے گا، طاغوت کا راستہ روکے گا۔ کیونکہ اگر امام پاک اس موقع پر رخصت کا راستہ اختیار کر لیتے تو قیامت تک آنے والے جو بھی اپنے آپ کو امام پاک کے نام سے بھی منسوب کرتے تو ان کے سامنے تو ایک طریقہ یہ ہوتا اور ایک عذر اور بہانہ یہ ہوتا کہ ہم مصلحت کا شکار اس لیے ہو رہے ہیں اور رخصت پر عمل اس لیے کر رہے ہیں کہ امام پاک نے یزید کے خلاف مصلحت پسندی کا راستہ اختیار فرما لیا، رخصت کو اختیار فرما لیا امام پاک نے۔ اور یہ جانتے ہیں کہ مصائب کا سامنا ہے، امام پاک تو ہر قدم قدم پر آپ کے سامنے یہ گزارشات پیش کی جاتی ہے۔ فرزدق جب آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو آپ سے عرض کی نا کہ امام مسلم بن عقیل کے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا اور یقیناً آپ کے ساتھ بھی کیا جائے گا، آپ نہ جائیں۔ لیکن امام پاک یہ سمجھتے ہیں اور یہ جانتے ہیں کہ اگر آج گھر میں بیٹھ کے اگر آج خاموشی اختیار فرما لی گئی تو پھر باطل کے خلاف کھڑے ہونے کے لیے کسی کے پاس کوئی ثبوت نہیں رہے گا، کسی کے پاس کوئی بنیاد نہیں رہے گی کہ باطل کے سامنے اگر ہم کھڑے ہوں تو کس بنیاد پہ کھڑے ہوں۔ جب نواسہ رسول جو دین کے وارث ہیں وہ یزید کے خلاف آرام سے گھر پہ اور گھر والوں کے ساتھ، خاندان کنبے قبیلے والوں کے ساتھ سکون سے بیٹھ گئے تو پھر قیامت تک آنے والوں کے لیے کوئی بنیاد فراہم نہ ہوتی۔ یعنی وہ جو ریزسٹنس جو ریکوائرڈ تھی ایسے کسی بھی بگاڑ کو روکنے کے لیے، اس کے لیے یہ قربانی اہم تھی اور یہ قربانی ایک طرح سے ضروری تھی۔ علامہ صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی، مجھے بتائیں کہ بالخصوص جب ہم شب عاشور کا ذکر کرتے ہیں، جب امام حسین اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں، وصیت دے رہے ہیں اور لوگوں کو ایک طرح سے بتا رہے ہیں کہ اب آگے کی مرحلے کتنے مشکل ہوں گے، اس وقت بیویوں کا کیا کردار تھا خاص طور پہ شب عاشور پہ؟ دیکھیے کربلا کی تاریخ تو کربلا کی خواتین کے بغیر مکمل ہی نہیں ہوتی، اور آج ہم جب کہتے ہیں نا تاریخ میں کہ غدیر میں
1.25 लाख का मजमा था, ठीक है, और सब ने अला ऐलान विलायत को कबूल किया था। और तारीख़ का ये सितम है कि जिस वाक़े के एक गवाह है वो भी मौजूद है तारीख़ में, 4 हैं वो भी गवाह है मौजूद है, 5 है वो भी गवाह है, जो कि 1.25 लाख का मजमा गवाह था जिस चीज़ का, तारीख़ में उसको छुपा दिया गया, मिटा दिया गया, झुटला दिया गया। करबला में जबकि वतन से दूर थे, चंद अफराद थे फ़कत ना, कोई अपना न था, चंद अफराद थे। करबला आज भी ज़िंदा है। करबला में और गदीर में फ़र्क ये है, वहाँ सब थे मगर वहाँ जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ना थी। करबला में मुख्तसर थे मगर जनाब ज़ैनब थी, जनाब उम्म कुलसूम थी, ख़वातीन थी अलैह रम की। और यही वजह थी कि इन तमाम मसाइब व आलाम के बावजूद कोई ख़ातून तारीख़ में ऐसी नहीं मिलती जिसमें इतनी जुर्रत हो कि जिसने अपने सामने भरे हुए कुनबे को कत्ल होते देख लिया, आखिर अपने भाई को भी देख लिया। उस आलम में सफ़ों को चीरती हुई भाई की लाशें पे पहुंची थी और अपने हाथों पे भाई के लाशें उठाए कहा था कि अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना हाज़ा क़ुरबाना, ए अल्लाह हमसे इस हक़ीर से क़ुरबानी को कबूल कर ले। ये जुर्रत, ये हौसला करबला की ख़वातीन का था। सीरत जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा नज़र आती है बेटी के अंदर, ठीक है ना। जैसे जनाब फ़ातिमा सलाम ने बाप का ख्याल रखा था, बाप के साथ साथ रही थी और रिसालत की पुष्ट पनाही करती रही हर मकाम, विलायत की पुष्ट पनाही करती हैं हर मकाम पर। करबला की ख़वातीन में जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और दीगर ख़वातीन जितनी भी हैं, ज़ाहिर है कि जनाब इमाम हुसैन के बाद फिर मीर कारवां मर्दों में इमाम ज़ुल आबिदीन थे, लेकिन ख़वातीन जनाब ज़ैनब के किरदार को देख रही थी। ये जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह का और उन ख़वातीन ही का किरदार था कि शब आशूर अगर हमारे यहाँ पता चल जाए कि कोई वाक़या ख़तरनाक मौत का होने वाला है तो ख़वातीन बच्चों को छुपा लेती हैं, औलाद को पसे पर डाल छुपाती हैं। मैटरनल प्रोटेक्टिव इंस्टिंक्ट है जो सामने आती है। लेकिन शब आशूर आलम यह था कि हर खेमे में माँ अपने बेटे को बिठाकर संवार रही थी, तैयार कर रही थी और आने वाले कल के लिए तैयार कर रही थी। और हर माँ की कोशिश ये थी कि मेरा बेटा सबकत ले जाए, इस पर कोई और सबकत ना ले जाइए। ये जुर्रत, ये हौसला किस बुनियाद पर आया, ये इतना मालूम था कि जिस हस्ती के पीछे हम साथ हैं यही हक़ है, यही हक़ है, यही सदाकत है और दीन इलाही अगर बचता है हमारी कुर्बानी से तो हम हाजिर हैं। यही वजह है कि रोज़ आशूर के बाद करबला अगर आज तक ज़िंदा है तो यही करबला की ख़वातीन बिलखुद जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के खुतबात जो भरे हुए दरबार में दिए हैं कि यजीद जैसा शख्स जो है वो जब जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह दाखिल होती है ना और पूरे वक़ार के साथ कदमों को जमा के दाखिल होती हैं तो कहा था मन हाज़ ही मुतकब्बरा, ये मुतकब्बर खातून कौन आ गई है मेरे दरबार में, दरबार इतनी अकड़ कर चल रही है मेरे दरबार में। तो लोगों ने कहा था ये अली की बेटी हैं। और उस वक्त जिस वक्त यजीद ने कहा था ना वह तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, अहले हरम को देखते हुए पहली मरतबा पूरे रास्ते में बीबी ने अपने बेटे वक्त के इमाम रमज़ान जी की इजाज़त से पहली मरतबा खुतबा दिया था, गुफ्तगू की थी और कहा था यजीद ये आने वाला वक्त बताएगा कि इस दमिश्क पर, शाम पर तेरी हुकूमत होगी या मेरी हुकूमत होगी। और दुनिया ने देखा कि जिस हुकूमत पर नाज था, आज यजीद की कब्र को जानता भी नहीं है मगर बीवी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की कब्र सब जानते हैं। बेशक ये खुतबा ज़ैनब भी था जिसके अंदर उनके लहजे में वही गरज थी जो मौला अली के लहजे में हुआ करती थी। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू को इसी तरह आगे बढ़ाएंगे। बीबियों का, बच्चों का, यानी हर हम तबके से देखते हैं कि लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं और तभी ये कुर्बानी इतनी लाजवाल और इतनी ऐसा मकाम है इनका कि आज भी हम देखते हैं कि जब आप ये सलाम पेश करते हैं, जब आप लब्बैक या हुसैन कहते हैं तो आपकी दुआओं को कबूलियत मिलती है। छोटा सा ब्रेक लेंगे एंड विल बी राइट बैक। और गुफ्तगू को उसी तरह आगे लेके चलते हैं। शब आशूर आज शब होगी 9 मुहर्रम उल हराम का दिन, जिसमें इमाम हुसैन ने जो वक्त लिया वो दरअसल उनके अपने काफ़िले और उनके लिए मोहलत नहीं थी बल्कि यजीद के काफ़िले के लिए मोहलत थी कि वो इस पे सोच विचार करें कि वो क्या करने जा रहे हैं, इसकी क्या दूरस्त नताइज आ सकते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हम गुफ्तगू कर रहे थे कि बीबियों का क्या किरदार रहा और बिलखुसूस हज़रत बीबी ज़ैनब के हवाले से जो बात की जाती है, किस तरह सब्र व इस्तक़ामत के साथ वो आगे बढ़ी, चाहे वो यजीद का दरबार हो या उसके बाद शाम के वाक़यात हो, उनकी सरपरस्ती में और उनकी तरफ से जो हौसला मिला वो आज भी हमें नज़र आता है कि लोग उसको लेकर आगे बढ़ते हैं। लेकिन कुछ और बीबियों का ज़िक्र भी यहाँ पर बड़ा अहम है
اور خاص طور پہ زہیر بھائی آپ جو ذکر کر رہے تھے کہ کئی لوگوں کے دل پہ اثر کیے یہ واقعات اور بڑے تاریخ ساز جملے کہے گئے، میں چاہوں گی کہ اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں۔ دیکھیے ابھی مولانا نے جناب زینب سلام اللہ علیہ کے بارے میں بیان کیا، وہ تو خانوادہ نبوت کی ظاہر ہے فرزند علی کی بیٹی ہیں، سیدہ فاطمہ کی بیٹی ہیں، تو ان کی تو تربیت اور ان کے کمال اور ان کے فضائل کا تو کیا کہنا، لیکن امام حسین کی معرفت حاصل کر کے عام خاتون صرف 2 دن میں جس منزل پر اور جس معرفت کی منزل پر پہنچی ہیں وہ بیان کرنے کے قابل ہے۔ وہب کلبی ابھی ان کی شادی ہوئی ہے، اپنی ماں اور اپنی زوجہ کے ساتھ وہ شادی کر کے اپنی بیوی کو لے کے آ رہے ہیں۔ امام حسین سے ملاقات ہوتی ہے اور نہ جانے کیا چیز انہوں نے امام حسین میں محسوس کی کہ وہ اسی وقت اسلام لے آئے اور امام حسین کے لشکر کے ساتھ ہو گئے۔ یعنی ابھی شادی کر کے گھر نہیں پہنچے، وہ ایسا نہیں ہے کہ شادی کر کے ہفتہ گزار لیا 15 دن گزار لیا، بلکہ شادی کر کے آ رہے ہیں، ساتھ ہو گئے۔ اور صبح عاشور قربانی کا جب سلسلہ شروع ہوا تو ان کی ماں نے کہا وہب کلبی سے کہ جا بیٹا امام حسین پہ جان قربان کر۔ تو وہ گئے اور جنگ کی انہوں نے، جب جنگ کی انہوں نے تو واپس آئے اور واپس آ کے اپنی ماں سے کہا کہ ماں آپ خوش ہیں؟ کہا نہیں بیٹا، جب تک تو اپنی جان نہیں قربان کر دے گا، جب تک اپنا سر نہیں کٹا لے گا، میں تو اس سے راضی نہیں ہوں گی۔ اللہ اکبر۔ یہ آپ معرفت کی منزل دیکھیں، ایک عام خاتون ہے، یہ نبی کے گھرانے کی نہیں ہے اور نہ رہی ہیں نبی کے گھرانے کے ساتھ، لیکن پتہ نہیں وہ معرفت کے کیا دروازے ان کے سامنے کھل گئے تھے کہ بیٹے سے کہہ رہی ہیں، اکلوتا بیٹا ہے جس کی ابھی شادی ہوئی ہے، کہ بیٹا جب تک تو اپنی جان نہیں دے گا میں راضی نہیں ہوں گی۔ یہ کہہ کے وہ وہب کلبی اپنی زوجہ کے پاس جاتے ہیں بات کرنے کے لیے، زوجہ نے بلایا تو ظاہر ہے کہ وہ زوجہ کہنے لگیں کہ بھئی اب تم چلے جاؤ گے، شہید ہو جاؤ گے تو مجھے روز محشر بھول نہ جانا، مجھے چھوڑ نہ دینا۔ یہ باتیں ابھی ہو رہی ہیں، چونکہ وہ عورت تھیں ماں اور عورت کی فطرت کو جانتی تھی، بات تو نہیں سن رہی تھی، گفتگو تو نہیں سن رہی تھی، تو انہوں نے اس فطرت کو محسوس کرتے ہوئے کہا کہ بیٹا یہ تجھے روک رہی ہے اگر تو اس کی باتوں میں نہ آنا، عورتیں کمزور ہوتی ہیں، عورتیں عقل کی کم ہوتی ہیں، تو اس کی باتوں میں آ کر حسین کے پر جان قربان کرنے سے رک نہ جانا، میں تجھے دودھ نہیں بخشوں گی اگر تو نے اللہ اکبر حسین پہ جان قربان نہیں کی۔ تو یہ وہ معرفت کا کمال ہے، ایک ایسی خاتون جو 1 دن پہلے مسلمان ہوئی ہیں اور امام حسین نے معرفت کے کیا دروازے کھول دیے اور جنت میں کیا انہیں مقام۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہمارے ساتھ مفتی زیغم صاحب موجود ہیں۔ زیغم صاحب کس طرح دیکھتے ہیں ان واقعات کو، اور بالخصوص اکثر لوگ کہتے ہیں نا کہ ہر سال جب محرم کا مہینہ آتا ہے اور ہم واقعات کربلا کی طرف رجوع کرتے ہیں، ان کے بارے میں سوچتے ہیں تو کوئی نیا اینگل ہمارے سامنے آتا ہے، ایک نئی ریفلیکشن سامنے آتی ہے۔ اس سال اگر میں آپ سے پوچھوں کہ ان واقعات کو دیکھتے ہوئے آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے یا آپ کے دل کو کون سی بات لگتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس سے پہلے میں علامہ صاحب نے جو گفتگو کی تو اس میں انتہائی ادب کے ساتھ میں کچھ چیزوں کا اضافہ کرنا چاہوں گا کہ ان دونوں واقعات کو ملانا یہ نامناسب ہوگا آج کے مقدس دن میں، جب پوری امت مسلمہ امام علی مقام آپ کے اعوان و انصار کی قربانیوں کو خراج عقیدت و تحسین پیش کر رہی ہے، تو واقعہ کرب و بلا کو اعلان غدیر سے جوڑنا یہ میرے خیال میں نامناسب ہوگا، کیونکہ وہاں تو 1.25 لاکھ جو صحابہ اکرام کا مجمع ہے وہ اعلان ولایت علی کا اقرار کرنے والا ہے، اور سب سے پہلے جب حضور نے حضرت مولا مرتضیٰ کا ہاتھ پکڑ کر اعلان فرمایا تو سیدنا عمر بن خطاب نے اٹھ کر بلند آواز سے مبارکباد دی کہ یا علی انت مولا یا و مولا کل مومن، کہ آج کے بعد آپ میرے بھی مولا ہیں اور تمام مومنین کے مولا ہیں۔ تو حضرت مولا مرتضیٰ مشکل کشا آپ سے جو امت مسلمہ کا تعلق ہے وہ کسی کمپرومائز کا شکار نہیں ہوتا، اور نہ آپ کی محبت اور عقیدت کے معاملے میں امت کبھی کمزور پڑی ہے۔ شہدائے کرب و بلا کی اگر قربانیوں کا ہم جائزہ لیں، ہمارے لیے بے شمار اسباق موجود ہیں، اور بالخصوص اس دور میں جب ہم دیکھتے ہیں نا کہ طاغوت ایک طرف کھڑا ہے اور کفر ایک ملت واحدہ کے طور پر کھڑا ہے، اور امت مسلمہ جو اس وقت یہ کیفیت نظر آتی تھی نا کہ حرص و ہوس کی وجہ سے، مال و دولت کی محبت کی وجہ سے، منصب و جاہ و جلال کی محبت کی وجہ سے، حالانکہ وہ ساری چیزیں جانتے ہیں، وہ امام علی مقام بار بار اپنی حیثیت کو ان کے سامنے پیش فرما رہے ہیں، اپنا تعارف بیان فرما رہے ہیں، اور تعارف اس لیے بیان فرمایا جا رہا ہے تاکہ ان کی آنکھیں کھلیں۔ جو دنیاوی مال و منال کی ایک محبت کی پٹی ان کی آنکھوں پہ بندھی ہوئی ہے وہ اس سے باز آ جائیں، اس سے پیچھے ہٹ جائیں، اور امام علی مقام کو وہ جانتے ہیں۔ اور کئی ایسے ہیں جو حفاظ ہیں، جو دینی علم رکھنے والے ہیں، جو صحابہ کی نسبتیں رکھنے والے ہیں، لیکن جس طرح حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد بگڑ گئی، حضرت لوط کی اولاد بگڑ گئی، تو وہ بدبختی اور شقاوت غالب آ جاتی ہے، تو وہ ساری چیزیں وہ دنیاوی محبت کی وجہ سے۔ ابن زیاد ہے جیسے، اس کی بھی نسبت بڑی عظیم تھی،
لیکن آگے چل کر وہ گندہ ایک جو سلسلہ بنا اور غلاظتوں والا ایک اس نے معاملہ کیا. اسی طرح آج کے ہم دور میں دیکھتے ہیں کہ امت مسلمہ اکثریت تعداد میں، لیکن اس کے باوجود فلسطین کا وہ ظلم ہمیں نظر نہیں آتا. وہ جبر و استبداد کا ایک جو سلسلہ ہے اس کے سامنے یعنی زبانیں گونگی ہو گئی ہیں. ہم کسی ان کے ساتھ کھڑے ہونا تو درکنار. آج ہم دیکھیں نا کہ بدقسمتی سے، انتہائی بدقسمتی سے ہم دیکھیں ابھی حج کا ایک بڑا مقدس تہوار گزرا، ایک بڑی عبادت کا ایک معاملہ کہ مسلمان پوری اجتماعیت کا ایک پیغام جاتا ہے، لیکن ہم دیکھیں کہ ایسے عظیم اجتماع میں بھی کوئی مؤثر پیغام دینے کے بجائے اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں سے مقہور، محصور، مجبور اور اس طرح کے مظالم کا اور درندگی کا شکار مسلمانوں سے کھل کر ان کا دفاع اور ان کا ساتھ دینے کے بجائے صرف وہ حمایت کے طور پر چند کلمات کہے جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ بڑھ چڑھ کر کوئی ان کے خلاف ظلم کے خلاف کوئی اپنا کردار ادا کرنے کی باتیں نہیں کی جاتی ہیں. آج امت مسلمہ اکثریت تعداد میں، حضور کی بارگاہ میں یہی عرض کیا گیا تھا نا کہ یا رسول اللہ کیا ہم تعداد میں نہیں ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تعداد ہوگی، لیکن جو کربلا میں باطل کا جو ایک مطمع نظر تھا وہ آج ہمیں نظر آتا ہے. حضور نے فرمایا تھا نا کہ وہن کی بیماری ہو جائے گی، کہ دنیا کی محبت اور موت کا خوف آ جائے گا. وہ ساری چیزیں کہ آج حرص و ہوس اتنی پھیل چکی ہے، اتنی بڑھ چکی ہے کہ وہ فلسطین کے جو بچوں کا سسکنا، رونا، اور بلکہ رفح میں ہم دیکھیں حالات جو اس وقت چل رہے ہیں کہ آخری جو ہاسپٹل شاید وہ بھی بند ہو چکا ہے. تو یہ ساری چیزوں کے باوجود بھی اگر ہماری آنکھیں نہیں کھل رہی ہیں تو یہ ہم انتہا بدبختی کا جو انتہا درجے کا وہ موڑ ہے ہم اس پہ کھڑے ہیں. واقعات کرب و بلا کو بیان کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین سے اپنے لیے غیرت بھی مانگی جائے، حمیت مانگی جائے. بالکل. اور آپ کی اس بات کو بلکہ جیسے علامہ سامن صاحب نے شروع میں ذکر کیا کہ کئی دفعہ عقل دنگ رہ جاتی تھی. بچپن میں جب ہمیں واقعات سنتے تھے تو سمجھ نہیں آتا تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کلمہ گو ہوں، اللہ اور رسول کو ماننے والے ہوں، اور نواسۂ رسول کی اس وقت آپ حمایت نہ کریں یا اس قسم کی بربریت اور درندگی رچی جائے. لیکن آج کی دنیا کے اگر ہم واقعات کو دیکھتے ہیں تو یہ ہمیں بالکل عیاں ہو جاتا ہے کہ یہ بالکل ممکن ہے. بہرحال جی، آج ہم نے بالخصوص یہ جو ہماری نشست تھی اس میں گفتگو اور تمام احاطہ کیا گیا 9 محرم الحرام کے واقعات کا. آج شب عاشور ہوگی اور کل ہمارا اسپیشل ہوگا، اسی طرح کی ایک گفتگو کی محفل ہوگی جس میں 10 محرم کے واقعات، کربلا کے واقعات کا ذکر ہوگا. تو وہ بھی آپ نے اس میں بھی میں آپ سے گزارش کروں گی کہ ہمارے ساتھ رہیے گا، اس پہ فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا. تمام ہمارے پینلسٹ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. زہیر بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے، مفتی زیغم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، علامہ ضامن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ سب کی آمد کا اور اس گفتگو میں شریک ہونے کا بہت بہت شکریہ. اور اب آخر میں ہمارے ساتھ اسد ایوب موجود ہیں، ان سے ایک دفعہ پھر ایک منقبت کی گزارش کریں گے اور اسی کے ساتھ اپنے پروگرام کو اختتام کی طرف لے کے جائیں گے. کل انشاءاللہ تعالی صبح 9 بجے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیں. خدا حافظ.